हेलो ब्लॉमर बोल रहा हूँ चीफ ओवर। दूसरी तरफ से कहा गया यस चीफ अटेंडिंग यू। कर्नल डार्सन ने तहकुमाना लहजे में कहा जो कि स्पेशल ट्रांसमीटर का लिंक फ़ोन से कर दिया गया था, इसलिए कर्नल डार्सन को अब ओवर कहने की ज़रूरत नहीं थी। चीफ इमरान और उसके साथियों का कहीं पता नहीं चल रहा। अलबत्ता एक रिपोर्ट ऐसी मिली है जिससे पता चलता है कि वो मालागोसी के पुलिस चीफ के खसूसी हेलीकॉप्टर में मोज़म्बिक वापस चले गए हैं। दूसरी तरफ से ब्लॉमर ने कहा, क्या रिपोर्ट है, तफसील बताओ। कर्नल डार्सन ने होंठ चबाते हुए पूछा। पुलिस चीफ एक सरकारी दौरे पर मोज़म्बिक गए हैं और स्पेशल एयरपोर्ट पर मौजूद मेरे आदमी ने बताया है कि पुलिस चीफ के साथ कार में 4 क्रीमैन भी थे, जिनमें से 2 आम कद के थे और 2 द्यो हैकल का दोकामत के थे। मुझे रिपोर्ट इसी वक्त मिली जब हेलीकॉप्टर मोज़म्बिक पहुंच चुका था, वरना मैं पुलिस चीफ समेत इस हेलीकॉप्टर को तबाह करने से भी दरेह ना करता। मेरा ख्याल है कि ये लोग इसीलिए दस्तयाब न हो रहे थे कि ये पुलिस चीफ की रहायशगाह में छुपे रहे होंगे, ब्लॉमर ने जवाब देते हुए कहा। कदोकामत के लिहाज से तो यही लगते हैं। बहरहाल जब पुलिस चीफ वापस आए तो तुमने उसे सारी बात उगलवानी है और सुनो, इसके बावजूद तुमने और तुम्हारे आदमियों ने हर तरह से मुहतात रहना है, क्योंकि ये इमरान इंतहाई खतरनाक हद तक ज़हीन आदमी है। ये ऐसे ड्रामे स्टेज करता है ताकि हम उसकी तरफ से मुतमईन हो जाएं और वो अपना काम कर सके। समझ गए हो ना? कर्नल डार्सन ने तेज़ लहजे में कहा। यस चीफ, मैं पूरी तरह मुहतात रहूँगा, दूसरी तरफ से कहा गया, और कर्नल डार्सन ने ओके कहकर रिसीवर रख दिया। मोज़म्बिक के दारुल हुकूमत मार्कस की एक शाहराह पर स्याह रंग की कार हादसी तेज़ रफ्तारी से मुज़ाफ़ात की तरफ बढ़ी चली जा रही थी। कार में इस वक्त इमरान और उसके साथी मौजूद थे। अलबत्ता कार की ड्राइविंग सीट पर एक मुकामी नौजवान संवारा मौजूद था। वो हाथ मजबूत जिस्म का मालिक था, लेकिन इस वक्त वो अपने असल चेहरे में नहीं था, बल्कि इमरान ने रवानगी से पहले खुद उसके चेहरे पर मेकअप कर दिया था, लेकिन मेकअप के बावजूद वो मुकामी ही था। अलबत्ता उसकी आंखों में मौजूद चमक बता रही थी कि वो हादसा ज़हीन नौजवान है। इमरान रॉलिफ की मदद से पुलिस चीफ के खसूसी हेलीकॉप्टर पर मालागोसी से मोज़म्बिक पहुंच गया था, क्योंकि रॉलिफ के मुताबिक मोज़म्बिक के नवाह में एक ऐसा आदमी रहता था जो लॉर्ड नामेरी का ज़ाती दोस्त था और पेशे के लिहाज से इंजीनियर था, और तवील अरसे तक इन जजीरों पर रहने के बाद अब 4-5 साल से मुस्तकिल तौर पर मोज़म्बिक में रहाइश पजीद हो गया था। उसका नाम एडवर्ड था। एडवर्ड का वालिद पैकर यूरोपी बाशिंदा था, लेकिन वो तवील अरसे से मोज़म्बिक में रह रहा था, क्योंकि वो यहाँ लकड़ी का बहुत बड़ा ताजर था। एडवर्ड को अलबत्ता उसने यूरोप की यूनिवर्सिटियों में सिविल इंजीनियरिंग की तालीम दिलाई थी, लेकिन फिर अचानक वालिद की वफ़ात पर एडवर्ड ने मोज़म्बिक में अपने वालिद के कारोबार को संभाल लिया था। साथ ही उसने यहाँ इंजीनियरिंग की एक बड़ी फर्म भी बना ली थी, जिसका हेडक्वार्टर एक्रीमिया में था। एडवर्ड ने अलबत्ता शादी एक मुकामी लड़की से की थी और इसकी दोस्ती लॉर्ड नामेरी से थी, और जब लॉर्ड नामेरी ने ये दोनों जजीरे हुकूमत मालागोसी से खरीद लिए तो वो लॉर्ड के साथ तवील अरसे तक इन जजीरों में रहा था और फिर वापस आ गया था। रॉलिफ ने यह मालूमात हासिल करने के बाद जब उसकी तफसील इमरान को बताई तो इमरान ने फ़ौरन एडवर्ड से मिलने का फैसला कर लिया था। वैसे भी उसे मालूम था कि ब्लॉमर के आदमी मालागोसी में उन्हें इंतहाई सरगर्मी से तलाश कर रहे हैं। वो अगर चाहता तो ब्लॉमर को आसानी से ठिकाने लगा सकता था, लेकिन उसने जानबूझकर ऐसा नहीं किया था ताकि कर्नल डार्सन को यही रिपोर्टें मिलती रहें कि ब्लॉमर और उसके आदमी काम कर रहे हैं, वरना ब्लॉमर की जगह कोई और ग्रुप भी मैदान में आ सकता था और जाहिर है इमरान या रॉलिफ उनसे वाकिफ ना हो सकते थे, इसीलिए इमरान ने उसे ना छेड़ा था। फाइलों से उसे इन जजीरों के मुतालिक जो बुनियादी मालूमात हासिल हुई थी उनके मुताबिक ब्लैक आइलैंड में तो सिर्फ हेलीकॉप्टर के जरिए उतरा जा सकता था और किसी जरिए से वहां जाना मुमकिन ही नहीं था, जबकि ज़ाराका समंदर के रास्ते पहुंचा जा सकता था, लेकिन उसके लिए उन्हें तवील चक्कर काटना पड़ता। और फिर जिस तरह की ये तंजीम हॉटफील्ड थी, इससे इमरान को मुकम्मल यकीन था कि दोनों जजीरों और इसके इर्द गिर्द के इलाके में लाजमन उसने मौत का जाल बिछा रखा होगा, इसलिए इसे ऐसे किसी आदमी की तलाश थी जो इन जजीरों में रह चुका हो, ताकि वो उससे अपने मतलब की मजीद मालूमात हासिल कर सके। और उसने यही बात रॉलिफ के ज़िम्मे लगाई थी कि वो ऐसे आदमी को तलाश करे, और आखिरकार रॉलिफ ने मोज़म्बिक में एडवर्ड को तलाश कर लिया था और अब वो एडवर्ड के पास जा रहे थे। संबूरा भी रॉलिफ का ही आदमी था और मोज़म्बिक में उसके लिए काम करता था। एडवर्ड के मुतालिक मालूमात भी रॉलिफ ने संबूरा के जरिए ही हासिल की थी, इसीलिए उसने संबूरा को यही ये हुक्म दिया था कि वो मोज़म्बिक में इमरान और उसके साथियों की मदद करे। पुलिस चीफ रॉलिफ का दोस्त भी था और इसकी कई कमजोरियां भी रॉलिफ के पास थी, इसीलिए रॉलिफ ने इमरान और उसके साथियों को महफूज तरीके से निकालने के लिए पुलिस चीफ की ही मदद हासिल की थी। लेकिन इस पुलिस चीफ को ये इल्म नहीं था कि इमरान और उसके साथी दरअसल कौन है। पुलिस चीफ ने उन्हें एक होटल तक पहुंचा दिया था और वहाँ संबूरा मौजूद था, जिसने इमरान और उसके साथियों को इस होटल से लिया और उन्हें खसूसी रहायशगाह में ले गया। यहाँ इमरान और उसके साथियों ने एक बार फिर मेकअप तब्दील किए, लेकिन अब इमरान और टाइगर दोनों यूरोपियन मेकअप में थे, जबकि जवाना और जोसेफ दोनों अपने असल हुलियों में थे। संबूरा का भी मेकअप किया गया और फिर इमरान के कहने पर संबूरा ने एडवर्ड से फ़ोन पर मुलाकात का वक्त ले लिया और अब वो कार में सवार एडवर्ड की रहायशगाह की तरफ ही जा रहे थे, जो मार्कस के नवा में थी। एडवर्ड से तुम्हारी वाकफियत कितनी पुरानी है संबूरा? इमरान ने संबूरा से मुखातिब होकर पूछा। 2 साल से मुलाकात है जनाब। एडवर्ड लकड़ी का काम करता है और उसके काम में अक्सर ग्रुपों के दरमियान गड़बड़ हो जाती है, इसीलिए एडवर्ड अक्सर अपने किसी काम के लिए मेरी खिदमत कसीर मुआवजे पर हासिल करता रहता है, संबूरा ने जवाब दिया और इमरान ने इस बात में सर हिला दिया। फिर तकरीबन 1 घंटे की मुसलसल ड्राइविंग के बाद संबूरा ने कार एक बाई रोड पर मोड़ी और उसे आगे बढ़ाए ले गया। मेन रोड से तकरीबन आधे घंटे की मुसाफत के बाद वो एक वसी और इस हवेली तक पहुंच गए, जिसका तर्ज तामीर कदीम यूरोपियन हवेलियों जैसा था। गेट पर 2 मुकामी मुसल्लह अफराद मौजूद थे। जी साहब, एक दरमान ने गेट के सामने कार रुकते ही ड्राइविंग सीट की तरफ बढ़ते हुए कहा, ये संबूरा के मेहमान है, मैं संबूरा का ड्राइवर हूँ। बास संबूरा ने तुम्हारे बास से मुलाकात का वक्त लिया हुआ है, संबूरा ने जवाब देते हुए कहा और दरबान सर हिलाता हुआ गेट के साथ बने हुए कैबिन की तरफ बढ़ गया। इमरान खामोश बैठा हुआ था।
थोड़ी देर बाद गेट खुद ब खुद खुल गया और संबूरा ने कार आगे बढ़ाई। फिर एक तवील लॉन क्रॉस करने के बाद कार एक वसी और इस पोर्च में जाकर रुक गई। वहाँ एक कार पहले से मौजूद थी। संबूरा के इशारे पर इमरान और उसके साथी बाहर आ गए। उसी लम्हे एक मुकामी नौजवान तेजी से बरामदे में जाहिर हुआ और सीढ़ियाँ उतर कर उनकी तरफ बढ़ाया। आइए जनाब, इस नौजवान ने कहा और फिर वापस मुड़ गया। संबूरा, इमरान और उसके साथ इसकी रहनुमाई में चलते हुए एक वसी और अरीज ड्राइंग रूम में पहुंच गए, जिसे इंतहाई शानदार और जदीद फर्नीचर से आरास्ता किया गया था। वो मुलाजिम उन्हें वहां छोड़कर वापस चला गया और चंद लम्हों बाद मुलाजिम ट्रे उठाए अंदर दाखिल हुआ। ट्रे में शराब की 2 बोतलें और जाम रखे हुए तो उसने शराब और जाम दरमियानी मेज़ पर रखे और फिर वापस चला गया। तुम अगर पीना चाहते हो तो पियो, हमें से कोई भी शराब नहीं पीता, इमरान ने संबूरा से कहा। तो संबूरा हैरत से इमरान को देखने लगा। इसमें इतनी हैरत की क्या बात है? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि इस दुनिया में कोई ऐसा शख्स भी हो सकता है जो कि शराब ना पीता हो, संबूरा ने कहा। और इमरान उसकी बात पर बेइख्तियार हंस पड़ा। फिर इससे पहले कि इमरान उसकी बात का कोई जवाब देता, एक लंबा, तड़ंग और भारी जिस्म का मालिक अधेड़ उम्र आदमी अंदर दाखिल हुआ। उसके जिस्म पर स्लेटी रंग का 3 पीस सूट था। उसके हाथ में छड़ी थी और वो इस छड़ी के सहारे कदरे लंगड़ा कर चलता हुआ अंदर दाखिल हुआ। तो संबूरा उठ खड़ा हुआ। संबूरा के उठते ही इमरान और उसके साथी भी उठ खड़े हुए। इमरान समझ गया कि यही एडवर्ड है। तशरीफ़ रखिए, मेरा नाम एडवर्ड है, एडवर्ड ने मुस्कुराते हुए कहा। ये साहिबान यूरोप से तशरीफ़ लाए हैं और बात संबूरा के पास इसके किसी दोस्त की टिप लेकर आए हैं। आपसे मुलाकात चाहते हैं, इसीलिए बास ने आपसे मुलाकात का वक्त लिया है। बास एक इंतहाई ज़रूरी काम में फंस जाने की वजह से हो साथ नहीं आ सके, उन्होंने इसके लिए माजरत की है, संबूरा ने बदले हुए लहजे में बात करते हुए कहा। मुझे से आदमी से मिलने के लिए टिप की क्या ज़रूरत थी? एडवर्ड ने मुसाफिर के लिए हाथ बढ़ाते हुए मुस्कुराकर कहा। मुझे रिचर्ड कहते हैं, ये मेरा साथी है माइकल और ये जोसेफ और जवाना है। हम बगैर इत्तला के आपके पास बराह रास्त आने पर माजरत हुआ है, इमरान ने मुसाफिया करते हुए बड़े बाहलाक लहजे में कहा। ऐसी कोई बात नहीं, आपसे मुलाकात करके मुझे मुसरत हुई है, एडवर्ड ने भी इंतहाई अहलाक भरे लहजे में कहा। फिर बारी बारी सबसे मुसाफिया करके वो उनके सामने कुर्सी पर बैठ गया। अब तो शराब नहीं पी, एडवर्ड ने कहा। सॉरी, हम शराब नहीं पीते, इमरान ने कहा। और तो फिर आपके लिए कोई और मशरूब मंगवाया जाए, एडवर्ड ने कहा। साथ उसने आहिस्ता से ताली बजाई तो दूसरे लम्हे कमरे में एक मुलाजिम आ गया। बाले जूस लेकर आओ मेहमानों के लिए, एडवर्ड ने कहा और मुलाजिम सर झुकाकर वापस चला गया। आपसे मुलाकात एक खास मकसद के लिए हो रही है जनाब। दरअसल हमारा ताल्लुक यूरोप की एक ऐसी इल्मी तंजीम से है जो पूरी दुनिया के जजीरों पर रिसर्च कर रही है और हमारी तंजीम को मालूम हुआ है कि मालागोसी के पास तो ऐसे जजीरे हैं जो अभी तक नक्शे पर जाहिर नहीं किए, लेकिन ये दोनों जजीरे इंतहाई खौफनाक तूफानों में घिरे रहते हैं और वहाँ तक पहुँचना मुहाल है। मज़ीद मालूमात पर पता चला है कि ये दोनों जजीरे किसी लार्डना मैरी की मलकियत हैं, लेकिन फिर इत्तला मिली कि लार्डना मैरी वफ़ात पा चुकी हैं और उनकी इकलौती बेटी यूशी भी जिम्बाब्वे में मौजूद नहीं है। चुनांचे हमारी तंजीम ने किसी ऐसे आदमी के बारे में मालूमात हासिल की जो इन जजीरों में रह चुका हो और इस सिलसिले में आपका नाम सामने आया है और इसी वजह से हमने आपको मुलाकात की रहमत दी है, इमरान ने बड़े नरम लहजे में बात करते हुए कहा। वो दोनों जजीरे तो लार साहब की प्राइवेट मलकियत हैं और प्राइवेट मलकियत के सिलसिले में तो किसी किस्म की पूछ के जुर्म बन जाती है, एडवर्ड ने मुंह बनाते हुए कहा। हमने उनकी मलकियत को तो चैलेंज नहीं किया और ना हम ऐसा करना चाहते हैं। अगर लार साहब हयात होते तो हम बराह रास्त उनसे ही बात करते। हम तो इन जजीरों पर जाकर वहाँ के बारे में जोग्राफियाई अर्ज़ियाती और ऐसे ही दूसरी मालूमात हासिल करना चाहते हैं और बस, इमरान ने जवाब दिया। ठीक है, आपका नुक्ता नज़र दुरुस्त होगा, लेकिन मैं इस सिलसिले में माजरत हुआ हूँ। मैंने लार साहब को मुकद्दस हलफ दिया हुआ है कि मैं इन जजीरों के बारे में किसी किस्म की कोई मालूमात किसी को मुहैया नहीं करूँगा, इसीलिए मुझे अफसोस है कि मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता, एडवर्ड ने सर्द लहजे में जवाब देते हुए कहा। उस लम्हे दरवाज़ा खुला और मुलाजिम ट्रे में जूस के गिलास रखे अंदर दाखिल हुआ। उसने सबके सामने जूस के गिलास रखा और फिर शराब की बोतलें और जाम हाली ट्रे में रखकर वो वापस चला गया। आप मेरे मेहमान हैं, जूस लीजिए। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैं हलफ की वजह से मजबूर हूँ, वरना मुझे आपकी खिदमत करके यकीनन मुसरत होती। मुलाजिम के जाने के बाद एडवर्ड ने बड़े बाहलाक लहजे में कहा। शुक्र है, इमरान ने कहा और गिलास उठा लिए। उसके साथियों ने भी उसके गिलास उठाते ही अपने अपने गिलास उठा लिए। बेहद लजीज मशरूब है, हम आपके मशकूर हैं एडवर्ड साहब। बहरहाल ये बात तो आप तस्लीम करते हैं कि आप इन जजीरों पर रहे हैं और इस बारे में तफसीली मालूमात रखते हैं, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। जी हाँ, इस सिलसिले में क्या शक है, मैं वहाँ 1.5 साल तक मुकीम रहा हूँ। इन दोनों जजीरों का एक एक चप्पा मेरा देखा बाला हुआ है, एडवर्ड ने भी अपने सामने पड़े हुए जूस के गिलास को उठाते हुए कहा। आप पेशे के लिहाज से सिविल इंजीनियर हैं, इमरान ने कहा। जी हाँ, और मैंने एक बैनुल-अक़वामी सिविल इंजीनियरिंग फर्म भी बनाई हुई है जो दुनिया भर में बड़े बड़े तामीराती ठेके लेती है। इसका हेड ऑफिस एक्रीमिया में है, एडवर्ड ने बड़े फ़खराना लहजे में कहा। गुड, आप तो इंतहाई मोअज़्ज़ज़ तरीन अफराद में से हैं, आपसे मिलकर वाकई मुझे दिली मुसरत हो रही है, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। शुक्रिया, एडवर्ड ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। अलबत्ता उसका चेहरा इमरान की तारीफ से मुसर्रत से तमतमा उठा था। आप किस फर्म का नाम क्या है, इमरान ने पूछा। एडवर्ड इंजीनियरिंग कारपोरेशन, एडवर्ड ने जवाब दिया। ओह अच्छा, तो वो आपकी फ़र्म है, मेरा ख्याल है मैंने अक़वाम मुत्तहिदा के शोबे में इसका नाम बहुत अच्छे रिकॉर्ड पर सुना है, जो शोबा इंतहाई वसी और कीमती साइंसी लेबॉर्ट्रियाँ तैयार कराता है, इमरान ने चौंक कर कहा। जी हाँ, साइंसी लेबॉर्ट्रियों की तैयारी में तो हमारी फ़र्म खुसूसी महारत रखती है। हुकूमत एक्रीमिया और दूसरी बड़ी हुकूमतों के तहत हमने बेशुमार इंतहाई शानदार साइंसी लेबॉर्ट्रियाँ तामीर की हैं और आज तक किसी तरफ से भी इस बारे में कोई शिकायत नहीं आई, एडवर्ड ने खुलकर मुस्कुराते हुए कहा। उसके लहजे में फ़ख्र था कि आप इन लेबॉर्ट्री की फिजिबिलिटी रिपोर्ट भी खुद तैयार करते हैं या किसी और से तैयार कराते हैं, इमरान ने कहा। हम खुद तैयार करते हैं, हमारे पास इस सिलसिले में अलहदा शोबा मौजूद है, एडवर्ड ने जवाब दिया।
آپ سول انجینئر ہیں، اسی لیے لازماً آپ جن لیبارٹری کو انتہائی منفرد اور شاندار سمجھتے ہوں گے ان کی فیزیبلٹی رپورٹ اور نقشے تو ریکارڈ میں رکھتے ہوں گے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ظاہر ہے ویسے ریکارڈ تو فرم کے ریکارڈ آفس میں رکھا جاتا ہے، لیکن جن لیبارٹریوں میں میری ذاتی دلچسپی ہوتی ہے ان کا ریکارڈ میں خود بھی رکھتا ہوں، ایڈورڈ نے سر ہلاتے ہوئے جواب دیا۔ یہاں یا کریمیا میں؟ عمران نے معصوم سے لہجے میں پوچھا۔ نہیں، اپنی رہائش گاہ پر میں نے یہاں اپنا ذاتی دفتر بنایا ہوا ہے، میں کریمیا تو کبھی کبھار ہی جاتا ہوں، یہاں رہ کر بھی فرم کے معاملات کو کنٹرول کرتا رہتا ہوں، ایڈورڈ نے جواب دیا۔ یہاں آپ کی رہائش گاہ میں مجھے بے شمار ملازم نظر آئے ہیں، بلکہ ایسے جیسے پرانے دور کے بادشاہوں کے محلوں میں ہوتے تھے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا تو ایڈورڈ بے اختیار کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ ارے ایسی کوئی بات نہیں ہے، بادشاہوں کی طرح ملازموں کی فوج تو میں افورڈ نہیں کر سکتا، پھر بھی 20 ملازم تو کام کرتے ہی ہیں یہاں، ایڈورڈ نے کھلکھلا کر ہنستے ہوئے کہا۔ میری وائف سنا ہے مقامی ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، اور ایڈورڈ چونک پڑا۔ ہاں مقامی تھی، وہ پچھلے سال وفات پا گئی ہیں، ایڈورڈ نے قدرے افسردہ سے لہجے میں کہا۔ او سوری، بہت افسوس ہوا ہے، آپ کے بچے تو کریمیا میں رہتے ہوں گے، عمران نے افسردہ سے لہجے میں کہا۔ ایک لڑکا ہے ٹونی، وہ کریمیا میں رہتا ہے، وہ بھی سول انجینئر ہے اور ہیڈ آفس کو وہی کنٹرول کرتا ہے، ایڈورڈ نے جواب دیا اور عمران نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اچھا، آپ کا کافی وقت لیا ہے، بور تو ہو رہی ہوں گے، بس آخری سوال ہے کہ لیبارٹری زاراکا میں ہے یا بلیک آئی لینڈ میں؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ بلیک آئی لینڈ میں ہے۔ مگر کیا مطلب؟ کیسی لیبارٹری؟ کس لیبارٹری کی بات کر رہی ہیں آپ؟ ایڈورڈ پہلے تو روانی میں جواب دے گیا، لیکن پھر چونک کر سنبھلا اور اس کا لہجہ سرد پڑ گیا۔ گھبرائے نہیں، آپ کا حلف قائم رہے گا، آپ بس صرف اتنا کریں کہ اس لیبارٹری کا نقشہ مجھے عنایت کر دیں، بے شک زبان سے ایک لفظ ادا نہ کریں، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب؟ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کیسی لیبارٹری، کیسا نقشہ؟ اور آپ پلیز واپس چلے جائیں۔ آئی ایم سوری، میں آپ کو مزید وقت نہیں دے سکتا، ایڈورڈ نے ایک جھٹکے سے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ تشریف رکھے، اتنی بھی کیا بے مروتی، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ نہیں، آپ جا سکتے ہیں، پلیز چلے جائیں، ایڈورڈ نے اس بار انتہائی اصیل لہجے میں کہا اور واپس جانے کے لیے مڑنے ہی لگا تھا۔ ٹائیگر، ایڈورڈ صاحب کو ذرا بٹھا دو، ان کو چلنے میں تکلیف ہو رہی ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے ٹائیگر سے کہا، اور پھر جس طرح کوئی عقاب اپنے شکار پر جھپٹتا ہے اسی طرح ٹائیگر نے یکلہت چھلانگ لگائی اور دوسرے لمحے ایڈورڈ چیختا ہوا فضا میں اچھل کر گھومتا ہوا واپس ایک صوفے پر آ گرا۔ چھٹی اس کے ہاتھ سے نکل گئی تھی، ٹائیگر نے اسے گردن سے پکڑ کر مخصوص انداز میں گھما کر صوفے پر پٹک دیا تو ایڈورڈ چیختا ہوا صوفے پر گرا اور پھر اٹھ کر دھڑام سے نیچے قالین پر گر کر ساکت ہو گیا۔ اب جا کر اس کے ملازمین کو بھی وقتی طور پر آف کر دو، ماننے کی ضرورت نہیں ہے، بے گناہ لوگ ہیں، عمران نے جوزف، جوانا اور ٹائیگر سے مخاطب ہو کر کہا، اور وہ تینوں تیزی سے دوڑتے ہوئے دروازے سے باہر نکل گئے، جبکہ سمبورا ہونٹ بھینچے خاموش بیٹھا رہا، اس نے اس ساری کارروائی پر کسی رد عمل کا اظہار نہ کیا تھا۔ سمبورا، ایڈورڈ صاحب کو اٹھا کر صوفے پر ڈال دو، عمران نے سمبورا سے مخاطب ہو کر کہا، اور سمبورا سر ہلاتے ہوئے اٹھا اور اس نے قالین پر پڑے ہوئے ایڈورڈ کو اٹھا کر صوفے پر لٹا دیا۔ آپ کے آدمی نے کون سا داؤ لگایا ہے کہ یہ اس طرح اچانک بے ہوش ہو گیا ہے؟ یہ تو خاصا مضبوط آدمی ہے، سمبورا نے واپس اپنے صوفے کی طرف آتے ہوئے عمران سے مخاطب ہو کر کہا۔ اس کی گردن بھی ٹوٹ سکتی تھی، لیکن ہم اسے کوئی تکلیف نہیں پہنچانا چاہتے، عمران نے گول مول سا جواب دیتے ہوئے کہا، اور سمبورا سر ہلاتا ہوا صوفے پر بیٹھ گیا۔ پھر تقریباً 20-25 منٹ بعد ٹائیگر اور جوانا کمرے میں داخل ہوئے، سب کو ہاف آف کر دیا گیا ہے، جوانا نے اندر داخل ہوتے ہوئے کہا۔ واہ، اچھا کوڈ ہے، ہاف آف بلکہ ہاف بوائل زیادہ اچھا رہے گا، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، اور جوانا بھی ہنس پڑا۔ ٹائیگر، اس نے دفتر بنایا ہوا ہے، اسے جا کر تلاش کرو، پھر مجھے بتاؤ، جوانا جب تک ٹائیگر واپس نہ آئے تم بھی جوزف کے ساتھ باہر ٹھہرو، کسی بھی لمحے کوئی آ سکتا ہے، عمران نے کہا۔ تو جوانا اور ٹائیگر دونوں تیزی سے مڑے اور واپس چلے گئے۔ پھر تقریباً 10 منٹ بعد ٹائیگر واپس آیا۔ بہت شاندار دفتر بنایا ہے باس، اس نے ٹائیگر نے اندر داخل ہوتے ہوئے کہا، اور عمران اٹھ کھڑا ہوا۔ اوکے، اسے اٹھاؤ اور اس دفتر میں لے چلو، سمبورا تم جوزف اور جوانا کے پاس ٹھہرو گے، عمران نے کہا، اور سمبورا سر ہلاتا ہوا کمرے سے باہر آ گیا، جبکہ ٹائیگر نے آگے بڑھ کر صوفے پر پڑے ہوئے ایڈورڈ کو اٹھایا اور کھینچ کر اپنے کاندھے پر لاد دیا۔ زیادہ وزن ہو تو جوانا کو بلاؤں، عمران نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ نہیں باس، اتنا وزن میں آسانی سے اٹھا لیتا ہوں، ٹائیگر نے کہا، اور عمران مسکراتا ہوا کمرے سے باہر آ گیا۔ ٹائیگر ایڈورڈ کو اٹھائے اس کے آگے آگے چلتا ہوا ایک خاصے وسیع اور عریض کمرے میں پہنچ گیا، یہ کمرہ واقعی انتہائی شاندار انداز میں سجایا گیا تھا۔ عمران کے اشارے پر ٹائیگر نے ایڈورڈ کو ایک کرسی پر بٹھا دیا۔ رسی تلاش کر کے لاؤ اور اسے کرسی سے جھکڑ دو، عمران نے کہا، اور ٹائیگر سر ہلاتا ہوا واپس چلا گیا، جبکہ عمران نے دفتر کی تلاشی کا آغاز کر دیا۔ کچھ دیر بعد ٹائیگر واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں رسی کا بنڈل تھا، اس نے رسی کی مدد سے بے ہوش ایڈورڈ کو کرسی سے جکڑ دیا، پھر وہ بھی عمران کے ساتھ دفتر کی تلاشی میں لگ گیا، لیکن 1 گھنٹے کی شدید جہد کے بعد وہ کوئی ایسا سیف یا الماری تلاش نہ کر سکے جس میں انہیں لیبارٹری کا نقشہ مل سکے۔ دفتر لکڑی کے کاروبار اور انجینئرنگ کمپنی کے کاغذات سے بھرا ہوا تھا۔ میرا خیال تھا کہ شاید ایڈورڈ کو تکلیف دیے بغیر میں نقشہ تلاش کر لوں گا، لیکن اب مجبوری ہے، اسے ہوش میں لے کر آؤ، اب یہ خود ہی بتائے گا، عمران نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے ٹائیگر سے مخاطب ہو کر کہا، اور خود وہ ایڈورڈ کے سامنے کرسی پر بیٹھ گیا۔ ٹائیگر نے آگے بڑھ کر ایک ہاتھ ایڈورڈ کے کاندھے پر اور دوسرا ہاتھ اس کے سر پر رکھا، اور پھر اس نے سر کو مخصوص انداز میں جھٹکا دیا، پھر دونوں ہاتھوں سے اس کی ناک اور منہ بند کر دی۔ چند لمحوں بعد ایڈورڈ کے جسم میں حرکت کے تاثرات نمودار ہوئے اور ٹائیگر پیچھے ہٹ گیا۔ عمران خاموش بیٹھا ایڈورڈ کو ہوش میں آتے دیکھ رہا تھا، پھر جیسے ہی ایڈورڈ کی آنکھیں کھلی اس کے منہ سے کراہ نکل گئی اور اس نے لاشعوری طور پر حرکت کرنے کی کوشش کی، لیکن بندھے ہوئے جسم کی وجہ سے وہ صرف کسمسا کر ہی رہ گیا۔ تم نے مجھے باندھ رکھا ہے، کون ہو تم؟ ایڈورڈ نے ہونٹ بھینچتے ہوئے سامنے بیٹھے عمران سے مخاطب ہو کر کہا۔ بلیک آئی لینڈ میں لارڈ نامیری نے جو لیبارٹری بنوائی ہے اس کا نقشہ مجھے چاہیے، عمران نے سرد لہجے میں کہا۔ مجھے کچھ معلوم نہیں ہے، میرے پاس کوئی نقشہ نہیں ہے، ایڈورڈ نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ دیکھو ایڈورڈ، لارڈ ہلاک ہو چکا ہے، اسی لیے اس کی موت کے ساتھ اس کا حلف بھی ختم ہو گیا ہے، ہمیں تمہارے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے، اسی لیے تمہاری بہتری اسی میں ہے،
کہ تم خاموشی سے وہ نقشہ ہمارے حوالے کر دو، اس طرح تمہاری جان بھی اور تمہارے جسم کے اعضاء ٹوٹ پھوٹ کر شکار ہونے سے بچ جائیں گے، ورنہ دوسری صورت میں یہاں تمہاری مدد کو کوئی بھی نہیں آئے گا اور تمہیں بہرحال نقشہ تو دینا ہی پڑے گا۔ عمران کا لہجہ بے حد سرد تھا۔ جب میں نے کہا ہے کہ میرے پاس کوئی نقشہ نہیں ہے تو تم ہم میرے گلے کیوں پڑ رہے ہو؟ ایڈورڈ نے غصیلے لہجے میں کہا۔ ٹائیگر خنجر تو ہوگا تمہارے پاس، عمران نے ٹائیگر کی طرف مڑتے ہوئے کہا۔ اس پاس ٹائیگر نے کوٹ کی جیب سے ایک پتلی لیکن انتہائی تیز دھار کا خنجر باہر نکالتے ہوئے کہا۔ ایڈورڈ کی دائیں آنکھ نکال دو، یہ ایک آنکھ سے بھی دیکھ سکتا ہے، عمران نے سرد لہجے میں کہا۔ یس پاس، ٹائیگر نے بھی سرد لہجے میں کہا اور کرسی پر جھکڑے ہوئے ایڈورڈ کی طرف بڑھنے لگا۔ میں کہہ رہا ہوں کہ میرے پاس کوئی نقشہ نہیں ہے، جب میں ایڈورڈ نے چیخ چیخ کر کہنا شروع کیا، لیکن دوسرے لمحے اس کا فکرہ اس کے حلق سے نکلنے والے ایک کربناک مگر طویل چیخ میں ڈوبتا چلا گیا۔ ٹائیگر نے انتہائی سرد مہرانہ انداز میں خنجر والا ہاتھ گھمایا تھا اور ایڈورڈ کی دائیں آنکھ کا ڈھیلا خنجر کی نوک سے کٹ کر باہر نکل آیا تھا۔ ایڈورڈ کے حلق سے مسلسل چیخیں نکلنے لگی، پھر ایک جھٹکے سے اس کی گردن ڈھلک گئی۔ بے پناہ تکلیف کی وجہ سے اس کا چہرہ بری طرح مسا اور جسم پسینے میں شربور ہو گیا تھا۔ اس کی آنکھ کی خلا میں سے خون اور دوسرا مواد اس کے چہرے پر بہہ رہا تھا۔ اسے ہوش میں لے کر آؤ، عمران نے سرد لہجے میں کہا تو اس بار ٹائیگر نے اس کے بائیں گال پر ایک کے بعد دیگرے تھپڑ مارنے شروع کر دی، کیونکہ دائیں گال پر خون اور مواد بہہ رہا تھا اور تیسرے تھپڑ پر ایڈورڈ چیختا ہوا ہوش میں آ گیا تھا۔ اس کی اکلوتی بائیں آنکھ تکلیف کی شدت سے سرخ ہو گئی تھی۔ ہوش میں آتے ہوئے اس نے چیخنا شروع کر دیا تھا، جس قدر جی چاہے اونچی آواز میں چیخ لو، تمہارے ملازم تمہاری مدد کو نہیں آ سکتے کیونکہ وہ سب لاشوں میں تبدیل ہو گئے ہیں۔ عمران کا لہجہ پہلے سے بھی زیادہ سرد ہو گیا تھا۔ کیا تم نے سب کو ہلاک کر دیا، سب کو؟ تم اس قدر ظالم ہوگی، اور کاش مجھے پہلے معلوم ہوتا کہ ایڈورڈ نے دائیں بائیں سر پٹکتے ہوئے کراہتے ہوئے کہنا شروع کر دیا۔ کیا خیال ہے تمہارا ایک کان کاٹ دیا جائے، پھر ناک، پھر بازو، پھر ایک ٹانگ؟ میرا خیال ہے اس طرح بھی تم زندہ تو رہ جاؤ گے۔ بولو، شروع کریں کام، عمران نے سرد لہجے میں کہا۔ تم ظالم ہو، تم کمینے ہو، تم ایڈورڈ نے بے اختیار اونچی آواز میں گالیاں دینی شروع کر دی۔ چلو شروع ہو جاؤ، ٹائیگر سب سے آخر میں زبان کاٹ دینا، عمران نے سرد لہجے میں کہا۔ یہ پاس، ٹائیگر نے جواب دیا اور کمرہ ایک بار پھر ایڈورڈ کی چیخوں سے گونج اٹھا۔ ٹائیگر نے خنجر کے ایک ہی وار سے ایڈورڈ کا دایاں کان جڑ سے ہی کاٹ دیا تھا۔ رک جاؤ، میں بتاتا ہوں، رک جاؤ یکلحظ، ایڈورڈ نے ہذیانی انداز میں چیختے ہوئے کہا۔ اس کے ساتھ اس کی گردن ایک بار پھر ڈھلک گئی۔ اب پانی لے کر آؤ اور اس کے زخموں پر بھی ڈال دو اور اسے تھوڑا سا پلا بھی دو، ورنہ اب یہ مر جائے گا، عمران نے ٹائیگر سے مخاطب ہو کر کہا اور ٹائیگر نے ہاتھ میں پکڑا ہوا خون آلود خنجر ایک طرف میز پر رکھا اور ملحقہ باتھ روم کی طرف بڑھ گیا۔ چند لمحوں بعد وہ واپس آئے تو اس کے ہاتھ میں پانی سے بھرا ہوا ایک بڑا سا جگ تھا۔ اس نے ایڈورڈ کی آنکھ اور کان کے زخموں پر پانی انڈیلنا شروع کر دیا۔ چند لمحوں بعد ایڈورڈ پانی پڑنے کی وجہ سے ایک بار پھر چیختا ہوا ہوش میں آ گیا تھا اور ٹائیگر نے اس کی ٹھوڑی پکڑ کر اس کا منہ اوپر اٹھایا اور پانی اس کے حلق میں انڈیلنا شروع کر دیا۔ جب چند گونڈ ایڈورڈ کے حلق سے نیچے اتر گئے تو ٹائیگر پیچھے ہٹ گیا۔ ایڈورڈ اب چیخنے کی بجائے لمبے لمبے سانس لے رہا تھا۔ وہ تکلیف کی شدت کی وجہ سے اس کا چہرہ مسح ہو رہا تھا، لیکن زخموں پر پانی پڑنے اور حلق میں چند گونڈ جانے کی وجہ سے اس کے چہرے پر موجود تکلیف کے آثار میں پہلے کی نسبت قدرے کمی آ گئی تھی۔ ٹائیگر نے پانی کا جگ رکھ کر دوبارہ میز پر رکھا خون آلود خنجر اٹھا لیا۔ ہاں اب بتاؤ کہاں ہے نقشہ، ورنہ، عمران نے انتہائی سرد لہجے میں کہا۔ وہ سیف میں ہے، میز کے پائے کے نچلے حصے میں ٹھوکر مارو تو میز کی نچلی دراز کے اندر ایک خفیہ خانہ کھل جائے گا۔ اس کے اندر ایک آلہ موجود ہے، اسے باہر نکال کر اس کا بٹن دباؤ گے تو دائیں ہاتھ کی دیوار میں موجود خفیہ سیف نمودار ہو جائے گا۔ نقشہ اسی سیف میں ہے، ایڈورڈ نے کراہتے ہوئے کہا اور عمران ہو اٹھ کر میز کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے میز کے پائے کا پہلے بغور جائزہ لیا، پھر اس نے مڑی ہوئی انگلی کے ہک کو پائے پر مارا تو ہلکی سی کٹاک کی آواز کے اندرونی طرف سنائی دی۔ عمران نے میز کی نچلی دراز کھولی اور اس میں موجود فائلیں نکال کر اس نے میز پر رکھنی شروع کر دی۔ چند لمحوں بعد جب اس کا ہاتھ باہر آیا تو اس کے ہاتھ میں ایک ریموٹ کنٹرول جتنا آلہ پکڑا ہوا تھا۔ عمران نے اس پر لکھی ہوئی تحریر کو غور سے پڑھنا شروع کر دی، کیونکہ اسے خطرہ تھا کہ کہیں اس آلے کا بٹن دبتے ہی وہ کسی سائنسی حربے کا شکار نہ ہو جائے، لیکن اس آلے پر موجود تحریر پڑھ کر اس کے چہرے پر اطمینان کے تاثرات ابھر آئے اور اس نے اس پر موجود بٹن پریس کر دیا۔ دوسرے لمحے دیوار کا سامنے والا حصہ پھٹ کر ایک بڑا سا چوکٹھا نمودار ہوا اور پھر دیوار کا وہ حصہ درمیان سے پھٹ کر دونوں طرف میں غائب ہو گیا۔ وہاں واقعی ایک بڑا سا سیف نمودار ہو گیا تھا۔ یہ نمبروں والا سیف ہے، کیا نمبر ہے اس کا، عمران نے ایڈورڈ سے مخاطب ہو کر پوچھا اور ایڈورڈ نے نمبر بتا دیے۔ عمران نے آگے بڑھ کر وہ نمبر ڈائل کیا اور کٹاک کی آواز کے ساتھ ہی سیف کھل گیا۔ عمران نے سیف کھولا تو اس کے خانے میں تو انتہائی بڑی مالیت کے کرنسی نوٹوں کی گڑیاں بھری ہوئی تھیں، جبکہ دوسرے خانے میں جواہرات کے بڑے بڑے پیکٹ رکھے ہوئے تھے۔ البتہ سب سے نچلے خانے میں 10-12 فائلیں موجود تھیں۔ عمران نے ان فائلوں کو باہر نکالا، پھر ایک ایک کر کے انہیں چیک کرنا شروع کر دیا۔ چند لمحوں بعد ایک فائل پر اس کی نظریں جم گئی۔ اس میں ایک بڑا سا نقشہ طے کر کے رکھا گیا تھا اور اس کے علاوہ کافی ٹائپ شدہ کاغذات بھی موجود تھے۔ عمران نے اس نقشے کو غور سے دیکھا، پھر ان کاغذات کو پڑھنا شروع کر دیا، پھر اس نے فائل بند کر کے اسے علیحدہ رکھا اور دوسری فائلیں چیک کرنی شروع کر دیں۔ ایک اور فائل کھولتے ہی اس کے ہاتھ رک گئے اور اس نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے اس فائل کو بھی پہلی فائل کے ساتھ رکھ کر باقی فائلوں کو واپس خانے میں رکھا اور سیف بند کر دیا۔ پھر دونوں فائلیں اٹھا کر وہ واپس کرسی پر آ کر بیٹھ گئے۔ اس نے ایک فائل کھول کر اس میں موجود کاغذات کو پڑھنا شروع کر دیا۔ ایڈورڈ مسلسل آہستہ آہستہ کراہ رہا تھا، جبکہ ٹائیگر ہاتھ میں پکڑے خنجر خاموش کھڑا تھا۔ کافی دیر بعد عمران نے ایک فائل بند کی، پھر دوسری فائل اٹھا کر ایک پڑھنی شروع کر دی۔ جبکہ دوسری فائل بھی اس نے پڑھ ڈالی تو اس نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے دونوں فائلیں بند کر کے اپنے کوٹ کی سائڈ جیب میں ڈال لیں۔ کیا ہیڈ کوارٹر اور لیبارٹری میں اتنے سائنسی انتظامات تمہاری موجودگی میں کیے گئے تھے، عمران نے ایڈورڈ سے مخاطب ہو کر پوچھا۔ سائنسی انتظامات تمہارا مطلب ہے مشینری؟ نہیں، میں تو تعمیر کے بعد واپس چلا آیا تھا، مشینری تو اس فیلڈ کے ماہر لوگوں نے سیٹ کی ہوگی، ایڈورڈ نے جواب دیتے ہوئے کہا اور عمران سمجھ گیا کہ ایڈورڈ نے صرف تعمیرات کی ہوں گی، اس کے بعد اسے واپس بھیج دیا گیا ہوگا۔
اوکے اب مجھے بتاؤ کہ تمہیں ہلاک کر دیا جائے یا زندہ چھوڑ دیا جائے۔ عمران نے کرسی سے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا، مجھ پر رحم کرو، مجھے مت مارو، تم نے مجھے پہلے ہی کافی تکلیف پہنچائی ہے، ایڈورڈ نے کہا۔ اب وعدہ کی تکلیف نہیں ہوگی، عمران نے جواب، جس کے ساتھ اس کا ہاتھ بائیں جیب سے باہر آیا تو اس کے ہاتھ میں ریوالور موجود تھا۔ پھر اس سے پہلے کہ ایڈورڈ کچھ کہتا یا چیختا، ایک دھماکہ ہوا اور گولی کرسی پر بندھے ہوئے ایڈورڈ کے دل میں گھس گئی۔ ایڈورڈ کے حلق سے ہلکی سی چیخ نکلی۔ اس کے جسم ایک لمحے کے لیے تڑپا، پھر اسے گردن ڈلک گئی اور جسم ڈھیلا پڑ گیا۔ دل میں گولی کھل کر اسے بولنے کی بھی مہلت نہ ملی اور وہ ختم ہو گیا۔ میرا دل تو یہی چاہ رہا تھا کہ اسے زندہ چھوڑ دوں، لیکن اسے لازماً اپنے بیٹے کو بتا دینا تھا اور ہو سکتا ہے اس کا رابطہ یوشی یا کرنل ڈارسن سے ہو، اس لیے مجبوری تھی۔ عمران نے ریوالور واپس جیب میں رکھتے ہوئے کہا، بس ان ملازموں کا کیا کرنا ہے، وہ تو پولیس کو سمبورا کا نام بتا دیں گے، ٹائیگر نے کہا۔